बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज लाहौर की गलियों सड़कों पर अजीबो गरीब मनाजिर थे। लोग वीडियोस बना रहे हैं और सबूत के तौर पर अब रख रहे हैं। ये भी पूछा जा रहा है कि मशवरा किसने दिया था कि खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल आफरीदी लाहौर आए। जिसने भी मशवरा दिया उसने तहरीक इंसाफ के लिए कमाल कर दिखाया। वो कह रहे हैं कि जी उसको तो अवार्ड मिलना चाहिए। होता ये रहा कि जहाँ जहाँ सुहेल आफरीदी गए वहाँ पर लाइट्स बंद की गई, मार्केट्स बंद की गई, मज़क्का खेज़ ये सब कुछ किया गया। हत्ता कि फूड स्ट्रीट गए तो फूड स्ट्रीट ही बंद कर दी गई। वहां पर पहुंचकर सुहेल आफरीदी ने सवाल किया कि जी ये मेहमान नवाजी की जा रही है कि हम फूड स्ट्रीट आए हैं, यहां पर आकर बैठकर खाना खाना चाहते थे, फूड स्ट्रीट ही बंद कर दी गई। सिर्फ ये नहीं, अगर वो किसी और शाहरा पर जा रहे हैं, लंडा बाजार गए हैं, वहां पर पूरी मार्केट बंद कर दी गई, लाइट्स बंद कर दी गई। जिस जिस जगह से गुजर रहे हैं कोशिश की गई कि लोग ना आए। यहां तक वीडियो सामने आई कि पुलिस लोगों को गलियों में धकेलती रही कि बाहर ना आए, कोई इस्तकबाल ना करे। इसके बावजूद लोगों की तादाद बढ़ती गई। इतनी बड़ी तादाद में लोग आ गए कि पुलिस वाले क्या करते। तो गली मोहल्लों में सड़कों पर अजीब मनाजिर थे। लाइट्स नहीं थी, दुकानें बंद थी, मगर लोग थे और नारे लगा रहे थे, सुहेल आफरीदी को वेलकम कर रहे थे। अब यहां पर बाज़ सहाफ़ियों ने अजीब व गरीब तबसरे शुरू कर दिए। एक खातून सहाफ़ी हैं, उनका ताल्लुक एयरवाई से है। उन्होंने दिलचस्प तबसरा किया। ये सरिशमान सहाफ़ी हैं। ये लिखती है, सुहेल आफरीदी ने 2 दिन मजीद लाहौर में यूं ही माहौल बनाए रखा तो खुदा न खास्ता प्लेटलेट्स के गंभीर मसाइल पैदा होने जा रहे हैं। जब उन्होंने ये वीडियो शेयर की कि किस तरह लोग वेलकम कर रहे हैं, किस तरह नारे लगा रहे हैं, एक बच्चे की वीडियो सामने आई और वो कह रहा है कि इन्होंने तो अभी लिबर्टी बंद की और जगह जगह बंद किया है, जब खान बाहर आएगा तो पूरा लाहौर बंद कर देंगे, ये पूरा लाहौर बंद होगा। तो वैसे तो ज़ाहिर है लोग इतने निकल आएंगे, ये तो मुखालिफिन भी कहते हैं जिस दिन वो वक्त आया। इसी पर समीना पाशा साहिबा सहाफ़ी हैं, लिखती हैं, बस इन मनाजिर से ही बचना चाहती थी पंजाब हुकूमत। और मनाजिर ये थे कि चौक चौराहों पर लोग खड़े हैं, तालियां बजा रहे हैं और नारे लगा रहे हैं, खान के हक में, तहरीक इंसाफ के हक में, ये नारे लग रहे थे। इनसे बचना था लेकिन बचाव नहीं हो सका। पता नहीं किस किस पुलिस वाले की ऐसी तैसी फिरेगी, लेकिन वो तो कई इलाकों से गुजरे हैं। हर पुलिस के थाने वाले को, हर वहाँ के एसपी की क्या अब हैसियत रहेगी कि भाई ये क्या हुआ, लोग कैसे निकल आए, सब दुकानें बंद कराई थी, कहाँ आ गया, क्यों नहीं लाठीचार्ज किया। कुछ लोग तो आज रिहा हो पाए हैं जिनकी कल गिरफ्तारियाँ हुई थी। अब मज़ीद क्या लोगों को गिरफ्तार किया जाएगा। अच्छा, सुहेल आफरीदी सनम जावेद के घर तक चले गए हैं और वहाँ भी उन्होंने जाकर बात की है, घर वालों से बात की है। फिर और लोग जो इस वक्त केसेस का सामना कर रहे हैं उनसे भी बात की है। तो आज खासा मसरूफ़ दिन गुजारा, लेकिन आप बहुत खुश नज़र आ रहे थे। जिस तरह लोगों ने रिस्पांस दिया है, तो कह रहे हैं जी छा गए हैं, तहरीक इंसाफ में नई जान डल गई है। तो अब ये एक नई मुसीबत पड़ गई है मरीम नवाज़ सरकार को कि अगर ये 2-3 माह के बाद फिर इसी तरह का ऐलान करते हैं तो फिर पहले से शायद ज़्यादा लोग आएँ। किस तरह का क्रैकडाउन करेंगे, करते हैं तो और उल्टा पड़ता है कि इतने खौफज़दा हैं, इतने खौफज़दा हैं कि भाई कोई रैली नहीं, कोई जलसा नहीं, कुछ नहीं, सिर्फ वो सड़कों पर घूम फिर रहे हैं। अब घरों से लोग निकल रहे हैं, सड़कों पर आ रहे हैं, दुकानें भी बंद करवा दी हैं, फिर भी लोग आ रहे हैं, तो और कितना क्रैकडाउन किया जाए। तो ये इनके लिए मज़ीद मसाइल बन रहे हैं। अच्छा, इस पर हम और बात ज़रूर करेंगे, लेकिन एक बहुत ही दिलचस्प बात, नईम खालिद लोधी साहब जनरल रिटायर्ड हैं और ज़ाहिर है कि इन्होंने 30 साल या इससे ज़्यादा अरसा गुजारा है अहम पोस्ट पर। आर्मी जनरल रहे, इंजीनियर हैं और इसके अलावा डिफेंस सेक्रेटरी रहे, डिफेंस मिनिस्टर रहे। तो इनको बहुत सी चीज़ों का पता होगा। अब भी इनके शागिर्द, इनके जूनियर अहम ओहदों पर होंगे, उनकी तरफ से इनको फीडबैक मिल रहा है। क्या इनको अंदर की खबर मिली है कि उन्होंने फौरी तौर पर शेयर की है। और ये लिखते हैं नईम खालिद लोधी साहब, एक्स पर इन्होंने पोस्ट किया है, ये क्या हो रहा है। मुझे शक है कि जिन लोगों ने अपनी तिजोरियां भर ली हैं वो अब भागने के मूड में हैं। ज़रा गौर कीजिएगा, कह रहे हैं अब ये लोग जिन्होंने तिजोरियां भरी हैं वो भागने के मूड में हैं। अब पिछले 4 साल से कौन कौन लोग तिजोरियां भर रहे हैं। IMF भी कह रहा है अशराफिया का यहाँ पर राज है, यहाँ पर शुगर माफिया का राज है, यहाँ पर माफियाज का ही तो राज है। ये कह रहे हैं कि वो अब भागने के मूड में है जिन्होंने तिजोरियां भरनी है और तमाम मलबा किसी और पे डालकर जाएंगे। इनको कोई रिपोर्ट है, अंदर की खबर है, ऐसे ही नहीं ये बात कर रहे नईम खालिद लोधी साहब। ये मैं आपको बता दूं, ये इस तरह की शख्सियत नहीं है कि बस ऐसे ही खाम खा कोई बात कर देंगे। कहीं ना कहीं से कोई बात हुई है ऐसी जिस पर कह रहे हैं जी मलबा किसी और पर डालेंगे, भागने के मूड में है, तिजोरियां इन्होंने भरनी है। अब ये तो आप जानते हैं, ये तो एक ओपन सीक्रेट है, कोई ढकी छुपी बात तो है नहीं कि सिर्फ दुबई में ही कोई $12 अरब की प्रॉपर्टीज़ ली गई हैं।
پھر $100 ارب آپ دیکھیے کہ باہر UAE میں اس وقت انویسٹ کیا گیا ہے یا وہاں پر خریداری کی گئی ہے گزشتہ چند سالوں میں. اور یہ تو سابق وزیر کہہ رہے ہیں نا جی، گوہر اعجاز صاحب، انہوں نے یہ باقاعدہ اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ اربوں ڈالر، انہوں نے کہا پچھلے شاید کچھ عرصے میں 10-20 ارب ڈالر انہوں نے بتائے ہیں. تو لے جائے تو گئے ہیں مختلف جگہوں پر، اور اس میں سب سے زیادہ لگ رہا ہے کہ UAE میں لے جائے گئے ہیں. باقی پتہ نہیں کتنے کہاں پر کتنے 100 ارب ڈالر تو پاکستان کا کل قرضہ ہے. تو اب یہ تجوریاں بھر کے کس پر مربع ڈالا جائے گا اور عوام کے غصے کا رخ موڑ دیں گے، یہ بھی انہوں نے بتایا ہے. ایک ایک چیز بتا رہے ہیں کہ تجوریاں بھر لی ہیں، بھاگنے کے موڈ میں ہیں، ملبہ کسی اور پر ڈالیں گے، عوام کے غصے کا رخ موڑ دیں گے، ورنہ سیاست میں جان بوجھ کر اتنی تلخی پیدا نہ کی جاتی. میں اپنے اداروں کو مشورہ دیتا ہوں کہ چند سیاستدانوں کی اس نئی چال سے ہوشیار رہیں. عین ممکن ہے کہ کچھ بیرونی دشمن بھی اس پلان کو تقویت پہنچا رہے ہوں. اگر پاکستان کو اس ناانصافی اور بدامنی کی دلدل سے نکالنا ہے تو اہل دانش سیاستکاروں کو کوئی راستہ نکالنا پڑے گا. ایک تجویز شدہ فارمولہ جس پہ بہت لوگ متفق ہیں، کہنا جی ایک تجویز شدہ فارمولہ، اس فارمولے کے بارے میں بتاتا ہوں. اس میں انہوں نے کوئی 10 نکات بتائے ہیں. اس سے پہلے بتا دوں کہ بلاول بھٹو صاحب نے آج محترمہ کی شہادت کے حوالے سے تقریر کرتے ہوئے یہ بات بھی کہی کہ جی عام آدمی کی ضروریات نہیں پوری ہو رہی، مہنگائی بڑھ گئی ہے اور بڑا اس کا برا حال ہے، تو کہیں نہ کہیں کسی جگہ جا کر ہمیں سیاسی مفاہمت کرنی پڑے گی. بھائی آپ سے زیادہ کس نے مفاہمت کر ڈالی ہے؟ 2/3 اکثریت لے کر پچھلے 4 سال میں یہ سب کرنے میں کس کا ہاتھ ہے؟ یہ جو عام آدمی پس گیا ہے. اب مفاہمت کی بات، اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے ہتھیار ڈال دیے ہیں، ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں کہ جی 4 سال میں تو ہم کوئی ریلیف نہیں دے سکے اس حکومت کے ساتھ مل کر، اس کی سپورٹ کر کے. تو لہٰذا مطلب پہلے تو اکٹھے رہے، وزیر خارجہ بھی رہے ہیں PDM میں، تو وہی تسلسل چل رہا ہے، سپورٹ تو چل رہی ہے، تو مفاہمت کرنی پڑے گی. تو اب آپ دیکھ لیں، یہ تو بات یہ ہے کہ بھائی بات نہیں بن رہی. اچھا، تو جنرل نعیم خالد لودھی صاحب لکھتے ہیں کہ حال یہ ہے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن 1، ریلیز آل پولیٹیکل پرزنرز 2، تیسرا یہ کہ این انٹرم ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ، چوتھا بین آن آل پولیٹیکل ایکٹیویٹیز فار 1 year ریکوائرڈ فار کولنگ ڈاؤن، ففتھ ایگزیکیوٹ آل پولیٹیکل اسٹرکچرل اکنامک اینڈ آرگنائزیشن ریفارمز، ہیوی کلیمپ ڈاؤن آن کرپشن، ریڈیوس ایکسپینڈیچرز. 6 form strong and responsible local governments through non-party fair elections. Number 7, appoint a new election commission. 8, fair and transparent general elections. 9, and power be handed over to a legitimately elected government, the new government, to review all changes brought by interim setup and ratify them. 10, all national institutions to stand solidly with a mandated dispensation. This is the only way forward, in my humble opinion. Time is running out. پاکستان زندہ باد. کہہ رہے ہیں وقت بہت کم رہ گیا ہے، یہی کرنا پڑے گا. نیا الیکشن کمیشن، فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں، 1 سال کا وقت لیا جائے اور کرپشن کا کلیمپ ڈاؤن کیا جائے، لیجٹیمیٹ گورنمنٹ آنی چاہیے. اس کا مطلب ہے یہ تو غیر قانونی حکومت ہے، اس کے ہوتے کوئی بہتری نہیں آ سکتی. تو یہ بات کر رہے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، کیونکہ اب لگ رہا ہے کہ کوئی مسئلہ بنا ہوا ہے اندر ہی اندر. اچھا، سہیل افریدی سلم جاوید گھر پہنچے، وہیں پر جناب میڈیا اور وہ سوشل میڈیا، ڈیجیٹل میڈیا، پھر ویڈیو سامنے آ رہی ہیں، پولیس بھگانے کی لوگوں کو کوشش کرتی رہی لیکن لوگ اکٹھے ہوتے رہے. اور پھر پنجاب حکومت سے صافی سوال کریں اتنی بکھلاہٹ کیوں ہے، لائٹیں بند ہر جگہ کہ جی لوگ نہ نکلیں، یہ نہ ہو وہ نہ ہو. اسی طرح بڑے بڑے اداروں کے ساتھ، جو الیکٹرانک میڈیا کے اداروں کے ساتھ کام کرنے والے ایک کیمرہ مین صحافی اشرف صاحب ہیں ننکانوی، انہوں نے بتایا کہ جی سہیل افریدی نے جس طرح انٹریکٹ کیا ہے صحافیوں کے ساتھ وہ کمال ہے، تو مریم نواز صاحبہ کو ان سے سیکھنا چاہیے. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو کیمرہ مین صحافی ہیں ایکسپریس کے ساتھ، دیگر اداروں کے ساتھ ہیں، وہ کیا کہہ رہے ہیں. ایکسپریس نیوز کے ایک رپورٹر نے کہا کہ جی کمال ہو گیا ہے، یہاں ایکٹیویٹی ہو گئی ہے، لوگ جس طرح نکل آئے ہیں بڑی بات ہے، کمال کر دیا ہے. سہیل افریدی نے کہا لوگوں نے ہماری بڑی مہمان نوازی کی ہے، لوگ جس طرح سے نکلے ہیں، لاہور چھا گیا ہے، کمال ہو گیا، ہمیں رسپانس ملا. لیکن حکومت نے بہت برا کیا ہے فوڈ اسٹریٹ کی لائٹس بند کر کے کہ ہم اب یہاں سے کھانا کھائے بغیر ہی واپس جا رہے ہیں. تو یہ جناب اس وقت کی تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. رات گئے تک یہ ایکٹیویٹی سہیل افریدی کی جاری رہی، اسی لوگ کہہ رہے ہیں جی آپ نے کمال کر دیا ہے مشورہ دے کر، اور اس طرح لوگ نکلے ہیں. اچھا، پھر جس طرح زمان پارک میں رونقیں بحال ہوئیں اس کو بھی ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے، اس کو بھی اپریشیٹ کیا جا رہا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ دیکھیں خان کی بہنیں کس طرح کے جواب دیتی ہیں. میڈیا میں سے کسی نے کہا جی یہ تو پروٹوکول دیا جا رہا ہے بڑا، خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کو اس پر کیا کہیں گی. تو نورین صاحبہ نے کہا کہ کون سا پروٹوکول، دھکے مارتے ہیں، راستے روکتے ہیں،
رات وزیر اعلیٰ میرے گھر آ رہے تھے، انہیں روکا گیا، تو پروٹوکول کیسا؟ یہاں تو رکاوٹیں ہی رکاوٹیں، آپ کس پروٹوکول کی بات کر رہے ہیں؟ تو یہ جناب ہوا ہے. لیکن بہرحال اب یہ کہانیاں کہ جی حکومت تو اسی سے ڈر رہی تھی، وہ ہو گیا، پلیٹلیٹس گرنے کا وقت ہے، اور نعیم خلیل لودھی صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ تو خدشہ ہے کہ کچھ لوگ تجوریاں بھر کے اب بھاگنے والے ہیں اور ملبہ کسی اور پر ڈالیں گے. کیا اس پر کام شروع ہو گیا ہے؟ میں نے آپ کو آج ہی عرض کیا تھا کہ اسلام آباد کی کام شخصی نے بتایا ہے کہ پچھلے 6 مہینے میں بہت زیادہ تباہی ہوئی ہے اور یہ رک نہیں رہی اور اس میں تیزی آ رہی ہے، ملٹی پلائی ہو رہا ہے یہ تباہی کا منظر. اور اب تو بلاول صاحب نے بھی کہہ دیا جی مفاہمت کسی وقت پہ ہمیں کرنی پڑے گی کیونکہ حالات کنٹرول سے باہر ہو چکے ہیں، عام آدمی کچھ نہیں مل رہا. تو ان کو بھی خدشہ ہے کہ پتہ نہیں کسی وقت بھی کوئی لاوا پھٹنے والا ہے، یا ان کو بھی نظر آ رہا ہے کچھ نہ کچھ چیزیں ادھر ادھر ہو رہی ہیں. تو یہ میں آپ کو واضح طور پر بتا رہا ہوں کہ معیشت ان سے کنٹرول نہیں ہوئی اور کسی وقت بھی حالات آؤٹ آف کنٹرول ہو سکتے ہیں. یہ معاشی حالت لوگوں کی، اس کی وجہ سے سماجی طور پر ایک بہت بڑا بحران پیدا ہو رہا ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.